अस्सलामु अलैकुम। लो जी, पिछली वीडियो में मैं शिकवा कर रहा था कि पिंडी में बारिश हुई, चकवाल में हुई, इधर उधर सारे शहरों में हुई। लोग बता रहे थे सियालकोट में बहुत ज़्यादा हुई, अंधेरा छा गया। अभी ये गिले शिकवे में कर ही रहा था कि जनाब अली लाहौर में भी तूफ़ान आ गया, बड़ा तूफ़ान आ गया। और लाहौर में तो सर जी एक जहाज़ जिसमें सैकड़ों लोग थे, वो कैसे बचा वो भी आपको बताते हैं। तो बहरहाल लाहौर में बहुत तूफ़ानी बारिश हुई है, तूफ़ान आया है, बारिश से ज़्यादा मिट्टी का तूफ़ान आया है। और इतना तेज़ था वो कि आप यकीन करें कि मैं तूफ़ान में सिर्फ मैं 3 मिनट तूफ़ान में मैं रहा हूँ, तो मुझे लग पता गया कि इस तूफ़ान में क्या है। और कितने लोग आपको पता है फौत हो गए हैं, बहुत सारे लोग फौत हो गए। तो उस तूफ़ान के बाद भी थोड़ा सा क्या माहौल था वो भी आपको मैं दिखाता हूँ, ये चेरिंग क्रॉस का। और उसके बाद आपसे मज़े की बातें भी करते हैं। और जहाज़ हमारा कैसे बचा, वो लाहौर तो उतर ही नहीं सका, वो भी आपको दिखाते हैं। पहले ये लाहौर का थोड़ा सा ये वाला सीन देखें जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये बारिश और आंधी के बाद वहाँ पे कितनी तबाही आई होगी। ओ भाई, लाहौर में तेज़ आंधी का तूफ़ान, बिल्कुल तूफ़ान। ये मैं इस वक्त बना रहा हूँ, इतनी बारिश हुई है ये, और बारिश से ज़्यादा तूफ़ान आया है। और जिससे जितने ये बोर्ड वगैरह ये चीज़ें लगी हुई थी ये सारी गिर गई हैं। ये देखें, ये बोर्ड वगैरह जितने लगे हुए थे ना, ये सारे गिर गए हैं जी। ये पंजाब असम्बली के बाहर बहुत सारे बोर्ड वगैरह लगे हुए थे। इतना बड़ा तूफ़ान आया है कि सब कुछ बहा के ले गया। काफ़ी दरख्त गिरे हैं और हवा तेज़ अभी भी चल रही है, ठीक है। तो ये देखें, पहले मैं शिकवा कर रहा था कि बारिश नहीं हो रही, तो अब जो है वो बारिश अभी रुकी है बारिश, ठीक है। और इतनी ठंडी प्यारी हवा चल रही है ना, ये देखें, बहुत प्यारी हवा चल रही है। हाय। बारिश भी बहुत ज़्यादा हुई है और हवा और आसमान देखें सर जी, देखें। मैं चाय पी के निकला, पहले वैसे मैं आंधी में थोड़ा सा फंस गया था, तो वहाँ से अब मैं इधर जो है वो ये निकला हूँ। हवा अभी भी बहुत तेज़ चल रही है, ठीक है। ये एहतियात से रोड क्रॉस करने हैं। ये देखें, ये तो ये आपको सड़कें गीली नज़र आ रही हैं। तो ठंड पै गई है सर, ठंड पै गई है, ठीक है। बहुत ठंड है। ये देखें। अच्छा जी, आपको पता है कराची से एक जहाज़ आया जिसमें असद उमर वगैरह भी, साबका PTI के सेक्रेटरी जनरल वो भी थे और लोग भी थे। उसकी वीडियो बड़ी वायरल हुई है और वो ऐसे कर रहा था। तूफ़ान ही इतना तेज़ था, उसने तो सर जी परखच्चे उड़ाए हैं, कितने दरख्त गिर गए हैं, कितना नुकसान हुआ है। तो उस जहाज़ के हवाले से आपको मैं ये बताता जाऊं कि वो जहाज़ तूफ़ान में आ गया, लोगों ने कलमे पढ़े, ला इलाहा इल्लल्लाह और दरूद और सारा कुछ करके ना, वो लोगों ने यही समझा कि बस हमारा आखिरी वक्त आ गया है। ज़हनी तौर पे वो तैयार हो गए, इतने झटके लगे। पायलट माशाल्लाह बड़ा माहिर था। पायलट ने, वो कराची से आया था, पायलट ने टच किया ज़मीन को लैंड करने के लिए, टच किया लेकिन लैंड नहीं कर सका। ज़मीन को उसने एक दफ़ा ऐसे टच किया तो फिर ऐसे खड़ा हो गया, क्योंकि सामने से तूफ़ान आ रहा था। ऐसे टच करके फिर खड़ा हो गया। तो फिर उसने कहा जी नहीं, अब मैं इधर नहीं उतार सकता। और अंदर क्या कैफियत हुई है वो लोगों की अब बातें आ रही हैं जो सफ़र कर रहे थे। तो वो सर जी फिर वापस कराची चला गया वो जहाज़,
اور اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ آج یہ اگر پائلٹ ماہر نہ ہوتا پائلٹ تو یہ آج بہت بڑا نقصان ہو جانا تھا۔ اس وقت ہم سوگ میں ہوتے کہ جناب دیکھیں 200 250 300 بندہ شہید ہو گیا، یہ والا ماحول تھا۔ اور پائلٹوں کے حوالے سے ہی آج ایک اور بات ہو رہی تھی کہ ہمارے پائلٹ ماشاءاللہ اتنے ماہر ہیں کہ یہ جتنے انڈیا میں جہاز تباہ ہوئے ہیں نا، یہ ہمارے پائلٹس نے کیے ہیں۔ یہ سارا کریڈٹ ایئر فورس کو پائلٹ کو جاتا ہے۔ اور پائلٹ کے بارے میں وہ فتنہ پارٹی کا ایک منسٹر تھا دفاع کا، سول ایوییشن کا، غلام سرور خان، اس منحوس نے بیان دیا تھا کہ ہمارے پائلٹوں کی ڈگریاں جعلی ہیں، جس کی وجہ سے پوری دنیا میں 5 سال تک ہماری پابندی رہی ہے جہازوں کی، 5 سال تک، اور ہمیں کتنا اربوں خربوں روپے کا نقصان ہوا، اربوں خربوں روپے کا نقصان ہوا۔ اور یہ غیر ذمہ دارانہ بیان تھا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ایتھوپیا نے بھی کہہ دیا تھا کہ جناب اسی تو پاکستان کے پائلٹ نہیں ہو، ایتھوپیا۔ اور پائلٹ کے حوالے سے پاکستان کے پائلٹ پوری دنیا میں مشہور ہے کہ جتنا یہ جہاز اڑاتے ہیں نا، وہ لطیفے بنے ہوئے کہ یار ساڑا تو جڑا رکشا چلانا والا ہے نا وہ بھی صحیح پائلٹ اڑانا ایڈا ماہر ہوتا ہے وہ۔ بہرحال یہ گٹس ہیں جو سارے لوگوں کے سامنے آئے ہیں، وہ سارا کچھ ہوئے ہے۔ الحمدللہ زیادہ نقصان نہیں ہوا، بچت ہو گئی ہے، لیکن وہ بتا رہے ہیں کہ جناب فلانی جگہ میاں والی میں فوت ہوا ہے، چکوال میں ہوا ہے، راول پنڈی میں تو ابھی بھی ایمرجنسی نافذ ہے، ٹھیک ہے۔ کئی گولے رولے بھی پڑے ہیں، گولے وہ جو بڑے بڑے گولے ہوتے ہیں نا، اولے وہ بھی پڑے ہیں۔ ابھی میں دیکھ رہا تھا میری پٹجاروں کے پیچھے بھی ایک وہ ایسے پٹی لگی ہوئی تھی، وہ بھی اس کے طوفان سے اڑ کے نا گلی میں بکھری ہوئی تھی۔ اب میں نے وہ اس کو صبح مزید چیک کروں گا۔ تو نقصان ہوئے ہیں لوگوں کے، بہت زیادہ نقصان ہوئے ہیں، کیونکہ طوفان بہت زیادہ تھا، بہت زیادہ طوفان تھا۔ یہ اورنج ٹرین ہماری بند ہو گئی تھی، اورنج ٹرین ہماری بند رہی ہے، اب شاید کھلی ہوگی۔ اور ابھی تک پورے لاہور میں بجلی مکمل بحال نہیں ہوئی ابھی تک۔ ابھی بھی میں اس وقت یہ ویڈیو بنا رہا ہوں تو یہ اس وقت کی 5 بجے کی بجلی گئی ہوئی ہے اور ابھی تک نہیں آئی۔ یہ وہ UPS وغیرہ سارا کام کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ والی ساری صورتحال ہوئی ہے۔ ابھی بھی باہر طوفانی صورتحال ہے، ٹھنڈ بھی ہے، اور مجھے بہت سارے علاقوں سے فون آیا، کشمیر سے، سیالکوٹ سے، گجرانوالہ سے، راول پنڈی سے۔ انہوں نے کہا جی دن میں اندھیرا چھا گیا، ہمارا تو 5 بجے ادھر آندھی پہنچ گیا نا، تو ادھر 4 بجے پہنچ گئی تھی، پیچھے 3 بجے 4 بجے سے دن میں اندھیرا چھا گیا، اتنا بڑا طوفان آیا ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالی ہم کو ان سارے طوفانوں سے بچائے۔ اور باقی جناب سیاسی خبریں یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب صبح 4 ملکوں کے دورے پہ جا رہے ہیں، اور ویڈیو بڑی وائرل ہو رہی ہے احمد شریف کی، جو کہتا ہے کہ انڈیا کہتا ہے کہ میں تمہارا پانی بند کر دوں گا، اور ہم نے انڈیا کو کہہ دیا کہ تم ہمارا پانی بند کرو گے، ہم تمہاری سانس بند کر دیں گے۔ بالکل ایسے اینٹ کا جواب پتھر سے دینا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور ابھی یہ کافی لوگ بتا رہے ہیں کہ اب ہو سکتا ہے پاکستان جو ہے نا وہ اس میں پہل کر دے حملے میں، اگر پانی وغیرہ یہ سارا کچھ بند ہوا تو، ٹھیک ہے۔ تو طوفان جو ہے وہ بہت زیادہ آیا ہے، اللہ تعالیٰ نے بچایا ہے۔ آپ بتائیں آپ کو کیا کیا نقصان ہوا ہے، اور اب اندھیرا بھی چھا گیا، باقی نقصانوں کو صبح پتہ بھی چلے گا، تو لیکن طوفان بہت زیادہ آیا ہے سر، بہت زیادہ طوفان آیا ہے، ٹھیک ہے۔